اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ بہت زیادہ شدت سے انتظار کر رہے تھے لوگ کہ بھائی آج تقریباً 6 محرم ہو گئی اور ابھی تک کلام نہیں آیا، تو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا نیا کلام شیر خدا کا شعر ہے، میرا حسین ہے، بہت زبردست شاندار ویڈیو کے ساتھ الحمدللہ کلام ریلیز ہو چکا ہے، اور اس کلام کا لنک ہم نے اس ویڈیو پر دیا ہوا ہے۔ تو دو باتیں بڑی اہم ہیں کہ آپ نے پہلے تو ہماری اس فیس بک ویڈیو کو جو اس وقت لائیو آ رہی ہے یا آپ بعد میں دیکھیں گے، اس کو فوراً شیئر کرنا ہے، کیونکہ شیئر کرنے سے ہی پیغام بہت دور تک پہنچے گا اور انشاءاللہ ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں لوگوں تک پہنچے گا۔ اور بہت زبردست بات یہ ہے کہ ابھی کلام ہم نے ریلیز کیا ہے، 1 گھنٹہ ہوا ہے اور 25,000 ویوز ہو گئے ہیں، 1 گھنٹہ صرف ہوا ہے اور 25,000 ویوز یوٹیوب پر ہو چکے ہیں، اور اتنی تیزی سے کلام جا رہا ہے، کیونکہ کلام کی بات تو اپنی جگہ ہے، موضوع اتنا شاندار ہے، موضوع اتنا شاندار ہے کہ شیر خدا کا شعر ہے، میرا حسین ہے۔ تو میں چاہوں گا کہ اس ویڈیو پر فیس بک کی جو لنک دیا ہوا ہے، آپ اس لنک کو ابھی اوپن کریں اور حافظ طاہر قادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر جو کلام ریلیز ہوا ہے، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے تو آپ کہیں گے کہ واقعی جس کلام کا ہم بے صبری سے انتظار کر رہے تھے، وہ کلام واقعی اتنا شاندار ہے کہ آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ میں احسن بھائی سے گزارش کروں گا کہ احسن بھائی تھوڑی دیر میں ان کو آڈیو بھی سنائیے گا، تاکہ لوگوں کو اندازہ ہو جائے کہ آپ لوگ جس کلام کا انتظار کر رہے تھے، وہ کلام کتنی محنت سے ہم لوگوں نے تیار کیا ہے، کیونکہ اس کی جو آڈیو ہے وہ راؤ واسے ڈیجیٹل اسٹوڈیو سے ہوئی ہے، وہ کام کرتے ہی بہت شاندار ہیں، بہت زبردست کام کیا ہے انہوں نے، بڑی محنت سے کام کیا ہے پوری ٹیم نے میری، اور جو ویڈیو ہے وہ ہمارے HDS پروڈکشن قاری عثمان غنی نے کی ہے۔ تو انشاءاللہ آڈیو ویڈیو بہت شاندار ہے، بہت محنت سے کام کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ جب آپ یہ کلام دیکھیں گے تو آپ کو مزہ آ جائے گا، آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ اور میں گزارش کروں گا کہ ایک مرتبہ اس ویڈیو کو فیس بک ویڈیو کو بھی ضرور شیئر کر دیجئے، اور ہماری آفیشیل جو یوٹیوب لنک ہے اس کو بھی اوپن کریں، ابھی اوپن کریں، کیونکہ جمعے کا مبارک دن ہے اور آج کے دن تو بالخصوص لوگ جو ہے نا وہ ریلیجیس کانٹینٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں اور دیگر خرافات سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ایک سنہری موقع ہے، آج ہم نے یہ کلام ریلیز کیا ہے اور بڑی ہمیں بھی بڑی بے صبری سے انتظار تھا، کیونکہ امام عالی مقام کی کیا شان ہے، یعنی وہ لفظوں میں تو بیان نہیں ہو سکتی نا، وہ لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتی۔ آپ نے دین کی خاطر جتنی بڑی قربانیاں دی ہیں، پورے گھرانے نے، حسن بھائی شہداء کربلا نے جتنی عظیم قربانیاں دی ہیں، وہ لفظوں میں بیان نہیں کی جا سکتی، اس کو رقم کرنا مشکل ہے۔ بس یہ ہے کہ ہم ان عظمت راہ عظیمت کو جو انہوں نے راہ عظیمت کا سفر کیا نانا جان کی امت کے لیے، ہم ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، ہم انہیں سلام عقیدت پیش کرتے ہیں۔ اور میری نیت الحمدللہ کہ 8, 9, 10 محرم الحرام دعوت اسلامی کے ساتھ مدنی قافلے میں سفر کرنا ہے انشاءاللہ۔ تو خالی ایسا نہیں کہ میں، طاہر قادری، احسن قادری سفر کر رہے ہیں، بلکہ پوری دنیا میں دعوت اسلامی کے مدنی قافلے سفر کر رہے ہیں، کیونکہ اتوار 8 محرم چھٹی کا دن ہے، 9, 10 محرم چھٹی کا دن ہے۔ تو آپ بتائیں کہ شہداء کربلا نے اتنی عظیم قربانیاں دی، تو ہم کیا کر سکتے ہیں ان کے لیے؟ ہم ان کے لیے یہ تو کر سکتے ہیں نا کہ 3 دن راہ خدا میں سفر کریں، اللہ اس کے رسول کا ذکر کریں، خوب ایصال ثواب کریں ان کو، ہیں یہ تو کر سکتے ہیں نا، یہ تو ہمیں کرنا چاہیے، اتنا تو کرنا چاہیے نا کم سے کم، کہ قرآن پاک کی کثرت سے تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں، ان کی عظمت کے ترانے گائیں، ان کی منقبتیں پڑھیں، خوب ان کو ایصال ثواب کریں، لنگر بنائیں، ہیں یہ تو ہمیں کرنا چاہیے، اور ہم کریں گے انشاءاللہ۔ تو 8, 9, 10 محرم الحرام کو انشاءاللہ عزوجل میں اور احسن بھائی بھی مدنی قافلے میں سفر کر رہے ہیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ پوری دنیا میں جہاں بھی رہتے ہیں، میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ کہ آپ بھی مدنی قافلے کے مسافر بنیں گے۔ دیکھیں ابھی تک جس نے یہ ویڈیو شیئر نہیں کی، فوراً شیئر کر دیجئے، تاکہ یہ شیئرنگ اس کی ہزاروں لاکھوں تک پہنچ جائے اور ہمارا پیغام، پیغام محبت دور تک پہنچ جائے، کیونکہ کلام بڑا شاندار ہے، شیر خدا کا شعر ہے، میرا حسین۔ حسن بھائی کلام سنا دیجئے تاکہ لوگوں کے ذوق و شوق میں اضافہ ہو جائے، مدنی قافلے کی نیت تو آپ لوگوں نے کر ہی لی ہوگی انشاءاللہ۔ تو آئیے کلام سنتے ہیں انشاءاللہ، اور مجھے امید ہے کہ جب آپ کلام سنیں گے تو آپ کی جو نا وہ تشنگی بڑھ جائے گی کہ بھائی فوراً ویڈیو، ویڈیو کے لیے آپ کو انتظار نہیں کرنا، ابھی اسی ویڈیو پر ہم نے یوٹیوب کا آفیشیل لنک دیا ہوا ہے، ابھی لنک اوپن کرنا ہے، آپ نے ویڈیو دیکھنی ہے، تھوڑی دیر کے اندر اتنا شاندار اس پر رسپانس ہے، اور سچی بات ہے بھائی، ہماری تو دعا ہے کہ اس کلام کو قبولیت بھی مل جائے اور مقبولیت بھی مل جائے، کیونکہ پیغام محبت ہے، پیغام حق ہے۔ حسن بھائی کلام سنا دیں گے، بس آپ کے انتظار میں ہوں۔ جس
अभी आपने कलाम सुना है, ऑडियो इतनी शानदार ऑडियो है, इतनी शानदार वीडियो है, अभी तक नहीं देखा देख लीजिएगा। और हाँ, हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ताकि ये कि नेक्स्ट भी हमारे जब जब कलाम आए, क्योंकि आगे फिर जाहिर बात है कि योम रज़ा भी आ रहा है, आला हज़रत का महीना है, फिर रबी अव्वल का महीना है, तो वो कलाम भी आपको फ़ौरन मिल जाया करें। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको फ़ौरन नोटिफिकेशन मिल जाए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह तबारक व ताला हमें शहदाए करबला की सीरत को समझ कर और उन्होंने जो हमें पैगाम दिया उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।